حاضری مختصر پیش کریں گے اور انشاءاللہ ان کے بعد قبلہ حافظ عمران عاصی صاحب سے بھی تشریف آوری ہو جائے گی اور اسی کے سائے میں ان شاء اللہ قبلہ حافظ صاحب سے اللہ کی محبت اور عقیدت سے کہیے گا نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، آستانہ عالیہ حضور خواجہ بین حضوری قصوری، آستانہ عالیہ حضور شریف. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہماری خوشبختی سال ہمارے ساتھ ہے، ہماری آج کی محفل میں سید علی رسول علی نبی و علی علیہ سید مرسلین و مربی صدرائے کے احترام میں استماع پہ کر محبت پہ کر اخلاص پہ کر شفقت پیر سید علی حیدر شاہ بخاری سجادہ نشین آستان علی خواجہ احمد حضوری قصور امام سجادہ نشین آستان علی دولت شریف. آپ تشریف فرما ہے، میں بس پانچ منٹ کی حاضری میں آپ کے قدموں پہ ہاتھ رکھتے ہوئے میں پیش کرنے لگا ہوں محبت کے ساتھ. جتنے احباب بھی آئے بیٹھے محبت کے ساتھ آپ نے ایک نعرہ بلند کرنا ہے، میں اپنی حاضری کا آغاز کر دوں گا. محبت کے ساتھ کوئی ہاتھ نیچے نہ رہے، میرے آقا کے نام پہ دونوں ہاتھوں کو اٹھانا ہے، اس خدا کے نام پہ ایک ہاتھ کو اٹھا کے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، نعرہ تحقیق، لبائی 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 یا رسول اللہ، لبائی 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 لبائی. جب میں تیری کی سنا کرتا ہوں ہاتھوں کا حق ہے ادا کرتا ہوں، ارے میں تیری کی سنا کرتا ہوں ہاتھوں کا حق ہے ادا کرتا ہوں. ریدائی اوڑ کر جب بھی بیٹیاں نکلتی ہے باہر، ارے چادریں اوڑ کر جب بھی بیٹیاں نکلتی ہے باہر، سیدہ زہرا میں تیرا شکریہ ادا کرتا ہوں کیونکہ پیسہ دے رہا تو پھیر پانا تانا مارنا ہوئے جب میں تو پھاڑ نہیں تان اماما دا ویس با کمان بن گئے تان کمان نہ ہوئے جب میں تو پھڑ نہیں ایسے جب خاک نبی دے جنما دی اور سچا نان نہ ہوئے جب میں تو پھڑ نہیں ایسے بڑھ جا علی دا